الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا وسيد الأولين والآخرين، حبيبنا وحبيب إله العالمين، إمام المرسلين وخاتم النبيين أبي القاسم. المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعداء الدين أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تعالى عز اسمه في محكم كتابه ومتقن خطابه: بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر. صدق الله العلي العظيم. عزیزان ایمانی، برادران اسلامی اور مسلمانان حسینی، قرآن حکیم کا سورہ مبارک والفجر حضرت سید الشہداء کا قصیدہ پڑھ رہا لوگ ہمیں ذکر محمد و آل محمد سے کیسے روک سکتے ہیں جب خدا قرآن میں مسلسل ذکر محمد و آل محمد کرتا ہے. کوئی سورہ ایسا نہیں جس میں کسی نہ کسی سورت سے ذکر محمد و آل محمد نہ ہو، بلکہ کوئی سورہ ایسا نہیں ہے جو شروع ہو بغیر ان کے تذکرے. اللہ کا نام اللہ ہے، اللہ کا نام رحیم ہے، اللہ کا نام رحمان ہے، یہ جو اللہ کے نام ہیں اس کے پہلے جو دو لفظ ہیں یہ کیا ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ تو اللہ کا نام ہے، رحمان اللہ کا نام، رحیم اللہ کا نام، یہ پہلے دو لفظ اور ہیں، ایک اسم ہے اور ایک بے ہے. اللہ کا نام
بيك مستقلة حرف هي بشر مجال بيك مستقل لفظ هي بشر اسم بيك مستقل لفظ هي یہ دو کیا ہے اللہ کا نام ہے نہیں پھر کیا ہے کہ قرآن شروع اس سے ہو رہا ہے قرآن میں ہے وہ سورہ حمد ہے
بسم الله بسم الله بسم الله. اور کسی کہنے والے نے کہا کہ جو پائے بسم اللہ میں ہے وہ اس نقطے میں ہے جو زیر با ہے اور وہ نقطہ کوئی اور نہیں میں ہوں. اسم ایک دوسرا واسطہ ہے فیض الہی, اس سے گزر کے ہمیں ذات حق تک پہنچنا ہے. اس کے معنی ہے کہ قرآن مجید کا ہر سورہ شروع ہوتا ہے فطری بات ہے اور عقلی بات ہے. خانہ کعبہ کی چھت پہ جانے کے لیے سیڑھیوں کی ضرورت ہوگی نہیں, کوئی نظر مان لے کہ میں مکے جاؤں گا تو خانہ کعبہ کی چھت پہ جا کر دو رکعت نماز پڑھوں, یا کوئی نظر مان لے کہ میں میری یہ حاجت پوری ہو جائے گی میں مکے جاؤں گا تو میں خانہ کعبہ کی چھت پر جا کر سجدہ شکر کروں گا. تو خانہ کعبہ کی چھت پر جانے کی نظر تو مان لی, جائے نہ جانے کے لیے سیڑھیاں چاہیے نہیں چاہیے. یہ محسوس مثال ہے, محسوس مثال ہے, کوئی نہ کوئی وسیلہ چاہیے, چاہے وہ پرانے طرز کی لکڑی کی سیڑھیاں ہوں یا نئے طرز کے لفٹ ہوں, ایلیویٹر ہو جو آپ کو اٹھا کے ہو, کوئی نہ کوئی ایسا وسیلہ چاہیے جو آپ کو سطح زمین سے اٹھا کر اوپر لے جا سکے, کوئی ایسا وسیلہ چاہیے جو اٹھا کر آپ کو اٹھا کر اس بلندی تک لے جائے. توجہ ہے, کوئی نہ کوئی وسیلہ چاہیے جو آپ کو اٹھا کر بلندی تک لے جائے. آپ کا وزن ہی کیا ہے, آپ ایسے ہاتھ کو تلاش کیجئے جو ایسے بھاری دروازے کو جسے 40 آدمی ہلا نہیں سکتے تھے بلند کرے کہ تاریخ کی نگاہیں اس منظر کو بھلا نہ سکیں. یہ روایت ایسی نہیں ہے جو شعرا نے یوں ہی بیان کر دی, یہ حق ہے. امیر المومنین علی ابن جنگ خیبر میں آپ نے یہ کرامت دکھائی تھی, یہ معجزہ دکھایا تھا, در خیبر اکھاڑا پھر اس کو اپنے ہاتھ پہ اس طرح لیے رہے, اور منظر تو اتنا حسین ہے کہ اس منظر کے اور بھی اجزاء ہیں, اس منظر کے اور بھی اجزاء ہیں. دیکھنے والوں نے غور سے دیکھا تو دیکھا کہ علی کے قدم زمین پر نہیں ہے, زمین کے سہارے سے جو ٹھہرے کھڑا ہو وہ دوسروں کو کیا سہارا دے گا. واضح
سہارے سے زمین قرار پاتی ہے، وہ زمین کے سہارے کا محتاج نہیں ہوتا، اور وہ علی ہے۔ یہ حقائق ہیں، یہ سچائی ہے، اور یہ حضرت کی زندگی کا بہت بڑا معجزہ نہیں ہے؟ بے شک دری خیبر اکھاڑ لیا، اسے ہاتھوں پہ لے لیا اور اسے پھینکا تو بہت دور جا کے گرا۔ جتنی جزیات ہیں، کوئی بہت بڑا معجزہ نہیں ہے حضرت علی کا، بہت معمولی معجزہ۔ علی کے فضائل و مناقب و اوصاف و کمالات اور علی کی شجاعت، قوت و قدرت کا ایک ادنا سا اظہار ہوا ہے در خیبر کو کھا۔ علی اس سے بہت بلند ہے، بے شک بے شک علی اس سے بہت بلند ہے۔ پتھروں کے قلعے تسخیر کرنا علی کا کارنامہ نہیں ہے، دلوں کے قلعے تسخیر کرنا علی کا کارنامہ۔ خوش قسمت ہے وہ دل جو علی کے لیے مسخر ہے۔ مبارک ہیں وہ دل جو علی کے لیے مسخر ہیں، معمور رہیں گے وہ دل جو علی کے لیے مسخر ہیں، ویران ہے وہ دل جو علی کے لیے کھلے ہوئے نہیں ہیں۔ وہ دل نہیں ہے، ویرانے ہیں۔ علی پتھروں کا قلعہ مسخر کرنے کے لیے تھوڑی ہیں۔ یہ دو جملے یاد رکھیے گا، جنگیں پڑھنے میں سعادت ہے، اس میں عبرتیں ہیں، نصیحتیں ہیں، منقبتیں ہیں، فضیلتیں ہیں، جنگوں کی اپنی اہمیت ہے، تاریخ ہے، اور اسی لیے قرآن مجید نے جنگوں کا تذکرہ محفوظ کیا ہے۔ لیکن علی کی فضیلت صرف میدان جنگ ہی میں تھوڑی سمجھ آئی۔ علی ابن ابی طالب علیہ الصلاۃ والسلام وجود مبارک و مقدس، کل کا کل وجود، آپ کا باہر و باطن، یہ وجود واسطہ فیض حق ہے، بے شک اور اسی حیثیت سے نفس رسول ہے، کیونکہ خود رسول صلی اللہ علیہ وسلم سب سے بڑا واسطہ ہے فیض حق، کیونکہ وہ مخلوق اول ہیں۔ علت، اگر لفظ علت شایان شان باری مان لیا جائے، ورنہ علت کہنا، علت اور معلول یہ تو اصطلاحیں فلسفے کی ہیں نا، بہر ذہن سے ایک معنی کو قریب کرنے کے لیے یہ اصطلاح استعمال کرتے ہیں۔ اگر علت العلل مسبب الاسباب ذات حق ہے، تو اس علت سے سب سے پہلے جو وجود میں آئی ہے، جو وجود میں آیا ہے معلول، وہ معلول اول، وہ مخلوق اول، وہ صادر اول، وہ عقل اول، وہ نور اول، مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم، اور جب وہی ہیں تو علت ہی تو معرف ہوتا ہے، معلول ہی تو معرف بنتا ہے علت کے لیے، بے شک بعد میں آنے والوں کے لیے۔
بعد میں آنے والے فطری. پوتے سے دادا کا تعارف کون کراتا ہے؟ بابا. دیکھیے یہ مثال یاد رکھیے گا, کیونکہ بعض بہت ذہین بچے اور بچیاں جو یونیورسٹی میں پڑھ رہے ہیں اور انگلش لٹریچر پڑھ رہے ہیں اور جدید سائنس اور جدید فلسفی پڑھ رہے ہیں, وہ اکثر ذات حق کے بارے میں سوال کرتے ہیں, کیونکہ یہ دور بڑا خطرناک ہے. یہ دور ابھی بہت ہی ذہین طالبہ ہے, بچی ہے, اور انگریزی ماشاء اللہ بہت اچھی ہے, انگریزی میں شاعری کرتی ہے اور انگریزی کے بہت ہی معتبر لٹریری میگزین کو ایڈٹ کرتی ہے, ایڈیٹر ہے. اس نے سوال کیا یہی لاہور میں کہ خدا کیا ہے اور کیوں ہے, خدا کیا ہے اور کیوں ہے, کیسے یقین پیدا کریں کہ خدا ہے, یہ کائنات خود بخود نہیں چل رہی ہے. میں نے کہا بیٹا آپ غور کیجیے, بہت فلاسفیکل آرگومنٹس اور وہ ٹیکنیکل ٹرمینالوجیز, بوجھل اصطلاحیں, ثقیل زبان, وہ سب گھٹنے میں تم سے ایک بات پوچھوں, سڑک پہ کھیلتا ہوا ننھا سا کوئی بچہ نظر آئے تو تمہارے ذہن میں یہ آ سکتا ہے کہ اس کا کوئی باپ نہیں ہے؟ سڑک پہ کھیلتا ہوا ایک ننھا سا بچہ نظر آیا جو بول بھی نہیں سکتا, اپنے باپ کا نام بتا بھی نہیں سکتا, نہیں بتا سکتا. ایک بچہ اگر بول نہیں سکتا, اپنے باپ کا نام نہیں بتا سکتا, سڑک پہ کھیل رہا ہے, تو کیا یہ بات دل میں آ سکتی ہے, دماغ میں آ کر قبول کر سکتی ہے کہ اس کا کوئی باپ نہیں ہے؟ میں نے کہا اگر تلاش کرنے کے لیے ملک کی تمام ایجنسیاں لگ جائیں, بچہ پایا گیا, اب تلاش ہے اس کی ماں باپ, اس کی کوئی ماں ہوگی تو باپ ہوگا, اس کے ماں باپ کی تلاش کرو, یہ بچے کی سرپرستی کون کرے گا, پولیس کے حوالے کیا گیا. ایک شخص نے کہا نہایت ذہین, ایک پروفیسر ہے, فلسفی کا پروفیسر ہے یا میتھمیٹکس کا پروفیسر ہے, فزکس کا پروفیسر ہے, وہ ڈرائیو کرتا ہوا چلا جا رہا ہے اور اسے سڑک پہ کھیلتا ہوا ایک بچہ ملا, بیچ سڑک پر اس نے گاڑی روک دی, اترا, بچے کو اٹھا لیا. اب وہ حیران ادھر ادھر دیکھ رہا ہے کہیں کوئی نظر نہیں آیا, اس سڑک پہ کوئی نظر نہیں آیا جو کلیم کرتا ہے یہ بچہ میرا ہے, وہ سیدھے کہاں جائے گا؟ پولیس. پولیس پوچھے کہ یہ کس کا بچہ ہے؟ مجھے نہیں معلوم, یہی ہے جواب, مجھے نہیں معلوم. لیکن یہ پروفیسر صاحب کی عادت استعمال نہیں کر سکتی کہ چونکہ مجھے نہیں معلوم اس لیے اس کا کوئی باپ نہیں. مجھے نہیں معلوم تو اس بچے کا کوئی باپ نہیں, یہ استدلال نہیں ہو سکتا. اب پولیس کے حوالے, پولیس نے تلاش کرنا شروع کیا, اشتہار دے دیے اخبار میں, ٹی وی پر, اور تمام ایجنسیز کو بالفعل لگا لیا ہے تلاش کرو. لاہور کی سڑک پہ بچہ ملا ہے تو کہیں لاہور ہی میں اس کے ماں باپ ہوں گے, لاہور میں نہیں ہوں گے دوسرے آس پاس کے شہروں میں ہوں گے, پھر آس پاس کے ملکوں میں ہوں گے, پوری دنیا میں تلاش کرنے کے بعد بھی اگر باپ ماں کا سراغ نہ ملے تب بھی یہ کوئی نہیں کہہ سکتا کہ اس کا باپ نہیں ہے. چاہے ڈسکور کر پائیں یا نہ کر پائیں, ڈیفائن کر پائیں یا نہ کر پائیں, انکار نہیں کر سکتے کہ کوئی خالق نہیں آیا.
سے ڈیفائن نہیں کر مگر حالت ہے توجہ ہے اس خالق کا تعارف اگر کوئی کرا سکتا ہے تو کون ساری کائنات میں تلاش کرنے کے باوجود بھی اگر اس کھیلتے ہوئے بچے کا باپ نہ ملے ماں نہ ملے تو اب دو چیزیں ایک تو یہ کبھی بھی نہیں کہا جا سکتا کہ اس کا باپ نہیں ہے اس کی ماں نہیں دوسرے یہ کہ یہ امکان اپنی جگہ روشن رہے گا کوئی نہ کوئی ہے جو بتا سکتا ہے کہ اس کا باپ کون ہے ماں یہ کائنات پوری کائنات اس میں تغیر ہے تبدل ہے ایسا لگ رہا ہے کہ یہ ایک بچہ ہے جسے فطرت جھولا جھولا رہی ہے کوئی ہاتھ ہے جو پروان چڑھا رہا ہے تو اگر کوئی بھی ملے جو کہے کہ میں بتا سکتا ہوں کہ خالق کون ہے تو یہ انسانیت کی ضرورت ہے کہ اس کے لیے گوش پر آواز ہو جائے انسانیت کی ضرورت ہے کہ گوش پر آواز ہو جائے مجھے بیان کچھ اور کرنا تھا لیکن مثال میں یہ بحث چڑھ گئی ایک مثال اور دے دو بیدار رہیے گا زمانہ میں اب اسی بچے کی مثال ذہن میں رکھیے یہ بچہ ہے اس کے باپ کی تلاش ہے اور یہ معلوم کوئی نہ کوئی بتا سکتا ہے کوئی نہ کوئی آگے یا یہ کلیم کر سکتا ہے کہ جی میں ہوں باپ یا یہ کہہ سکتا ہے کہ میں بتا سکتا ہوں اس کا باپ کون ہے اور دونوں میں سے کوئی بھی کلیم کرے تو ہم مجبور ہیں اس بات کو دھیان سے سننے پہ مجبور ہیں اور دھیان سے سننے کے بعد اس دعوے کو کی تحقیق پر مجبور ہیں بے تحقیق قبول نہیں کر سکتے بحث آگے کے بڑی لطیف بحث عرض کر دی میں نے کیا اب کوئی بھی آئے اور وہ کہے کہ میں جانتا ہوں اس کا باپ ہوں یا کہے میں باپ ہوں دونوں صورتوں میں اب آج کل تو سائنس کا دور ہے ایک ٹیسٹ ہے جو بتا سکتا ہے کہ واقعی یہ اس کا بیٹا ہے ڈی این اے ٹیسٹ بہت آسان ڈی این اے ٹیسٹ کریں گے اگر معلوم ہو گیا کہ ہاں ڈی این اے ایک ہے تو معلوم ہو گیا یہ باپ ہے یہ بیٹا ہے اور اگر ڈی این اے ٹیسٹ ناکام ہوا تو بھی یہ کہیں گے کہ یہ جھوٹا ہے یہ نہیں کہیں گے کہ یہ بے باپ کا ہے یہی کہیں گے یہ جھوٹا ہے یہ نہیں کہہ سکتے یہ بے باپ کا ہے توجہ باپ تو ہے مگر یہ نہیں یہ غلط دعویٰ کر رہا ہے اب آدم علیہ السلام سے تاریخ بشری جہاں سے بھی شروع ہوتی ہے آج تک دیکھتے رہیے کتنوں نے خدائی کا دعویٰ کیا سب کے ڈی این اے ٹیسٹ کرتے رہیے یہ ڈی این اے ٹیسٹ ایک استعارہ ہے فرعون آمان شداد نمرود جتنے بھی آئیں توجہ ہے جو بھی کہے میں خدا ہوں بہت سے ٹیسٹ عقل بشری میں موجود ہیں بہت سے ٹیسٹ ہیں مثلا سامنے کا ٹیسٹ جناب ابراہیم اور نمرود کے درمیان کی گفتگو اچھا تم خدا ہو میرا خدا وہ ہے جو زندہ کو مردہ کر دیتا ہے مردہ کو زندہ کر دیتا ہے اس نے اس دلیل کو عیاری سے جواب دینا چاہا
تو دوسرا ٹیسٹ اس سے زیادہ اہم تھا. میرا خدا وہ ہے جو سورج کو مشرق سے نکالتا ہے تو مغرب سے نکال لے. ڈی این اے ٹیسٹ میں ناکام ہو گیا. جتنے خدائی کے دعوے دار ہیں سب ناکام ہوئے. مگر آج بھی میں عرض کر رہا ہوں, پیغمبر نے, علی اور محمد نے, دنیا نے کہا یہ خدا ہیں. ایک طرف وہ سلسلہ ہے جو کہہ رہا ہے میں خدا ہوں, میں خدا ہوں, میں خدا ہوں. ایک طرف یہ ہے جنہیں دنیا کے لیے تم خدا ہو, تم خدا ہو, تم خدا ہو. وہ جو کہہ رہے ہیں میں خدا ہوں, وہ ناکام ہو گئے تجربے اور ٹیسٹ میں. انہوں نے کہا تم غلط فہمی میں مبتلا ہو, ہم خدا نہیں ہیں, ہم بتانے والے ہیں خدا کون ہے. اور دیکھو ہم جسے بتاتے ہیں تمہاری عقل مطمئن ہو جائے گی, قلب مطمئن ہو جائے گا, فطرت مطمئن ہو جائے گی, ضمیر مطمئن ہو جائے گا. دیوانے ہو نہیں, تم تو دیوانے ہوئے ہو نا, یاد ہے نا, تم دیوانے ہو نہیں, تم تو سمجھ بوجھ کے دیوانے ہوئے ہو. تو پھر کوئی ایسی بات نہ کہنا, علی کو خدا نہ کہو, علی کو خدا نہ کہو, ورنہ نعوذ باللہ تم جھٹلائے جاؤ گے, علی کا کوئی نقصان نہیں ہوگا. علی کی توہین کی تو ذمہ داری تمہاری ہوگی, عذاب تم پر ہوگا. اس لیے کہ خدا وہ ہو سکتا ہے کہ جو لم یلد ہو, ولم یولد ہو, ولم یکن لہ کفواً احد ہو, جس میں تغیر نہ ہو, جو حلول نہ کرتا ہو, جو کسی اور کے ساتھ اتحاد نہ کرتا ہو, جس میں تغیر نہ ہو, جو مکانی نہ ہو, جو زمانی نہ ہو, خدا وہ ہے. علی کو خدا کہو گے تو ابو طالب کا چہرہ سامنے آئے گا. علی کو خدا کہو گے حسنین گود میں مچلتے ہوئے نظر آئیں گے. علی کو خدا کہو گے تو مباہلے میں زہرا علی کے آگے نظر آئیں گے. خدا نما ہے, محمد خدا نہیں, خدا نما ہے محمد صلی اللہ علیہ وسلم. علی علیہ الصلاۃ والسلام, انہوں نے کبھی خود کو خدا نہیں کہا. انہوں نے کہا نزلونا عن الربوبیہ, ہمیں ربوبیت کے درجے سے نیچے رکھو. بشریت کے نقائص بھی ہم سے دور رکھو. وقولوا فینا ما شئتم, پھر جو جی چاہے کہو. حد مقرر کر دی. اپنی صحیح زبان میں عرض کروں جو بچے بچے کو یاد رہے گا, نزلونا عن الربوبیہ, ہمیں ربوبیت سے نیچے رکھو. وادفعوا عنا
نظریہ اور بشریت کے نقائص کو بھی دور کرو یعنی کہنا یہ چاہتے ہیں نہ ہم تمہارے جیسے ہیں نہ خدا جیسے ہیں خالق ہے رازق ہے رب ہے
اس نے اپنا فیض کو مخلوقات تک پہنچانے کے لیے مخلوق اول مصطفیٰ کو بنایا. مخلوق ہے مگر مخلوق اول مصطفیٰ مخلوق ہے مگر مخلوق اول علی مخلوق ہے مگر مخلوق اول کی جان. مصنوع ہیں مربوب ہیں علی مخلوق ہیں مصنوع ہیں مربوب ہیں انہیں دست حق نے بنایا ہے. انہیں دست حق نے بنایا اور دست حق نے انہیں اپنا حق نے انہیں خود اپنا دست قرار دیا ہے. دست حق ہیں یہ چشم حق ہیں یہ گوش حق ہیں یہ لسان حق ہیں یہ حق کا تعارف کرا دیا. پھر میں جملہ عرض کیا کرتا ہوں یہ جتنے بڑے بڑے سائنٹسٹ اور فلاسفرز ہیں نا یہ ریچرڈ ڈاکنز اور یہ اسٹیفن ہاکنگ اور یہ اسٹیون ہائنبرگ اور یہ کارل ساگن وغیرہ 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 ان کی سمجھ میں خدا کیوں نہیں آتا؟ کون سا خدا سمجھ میں نہیں آتا؟ ان کی سمجھ میں بائبل کا خدا نہیں آتا. ان کی سمجھ میں توریت کا خدا نہیں آتا. آ بھی نہیں سکتا. ان کی سمجھ میں وہ خدا نہیں آ سکتا جو گریک میتھولوجی کا نتیجہ ہے. نہیں آ سکتا. ان کی سمجھ میں ہندو میتھولوجی کا خدا سمجھ میں نہیں آ سکتا. اگر یہ نہج البلاغہ سے خدا ہو اگر یہ قرآن مصطفیٰ سے خدا کو پائے وہ قرآن جو مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نازل ہوا جو اوصاف وہی پھر بات آ گئی بچے اور باپ کی چاہے وہ فرعون ہو حامان ہو شداد ہو نمرود ہو چاہے وہ اسلامی تاریخ سے پہلے کے خدا ہوں اسلامی تاریخ کے بعد کے خدا ہوں چاہے وہ لات ہو حبل ہو عزا ہو چاہے وہ شیو ہو شنکر ہو مہیش ہو جس کا دل چاہے خدائی کا دعویٰ کرے یا جس کو چاہے خدا بنا لے جب دین میں ٹیسٹ ہوگا تو پتا چل جائے گا کائنات ان کی مخلوق نہیں ہے. دین میں ٹیسٹ کے معنی اوصاف مخلوق کے اوصاف دیکھو اور سوچو کہ خالق کون ہو سکتا ہے. سمجھ میں آئی بات؟ ڈی این اے جس کے معنی ہے کہ بچے میں جو ڈی این اے وہی باپ میں ہونا چاہیے. یہاں مسئلہ کیا ہے؟ مخلوق کے اوصاف دیکھو اور سوچو کہ عقل کیا کہتی ہے اس مخلوق کا خالق کون ہو سکتا ہے. یہ قضیہ جب قرآن میں ہم اوصاف حق پڑھتے ہیں اور جب لسان محمد سے اوصاف حق پڑھتے ہیں اور جب لسان ائمہ اہل بیت سے ہم اوصاف حق پڑھتے ہیں مسئلہ حل ہو جاتا ہے. خدا دریافت ہو جاتا ہے. یہی سبب ہے کہ ساری دنیا عقیدہ توحید میں کمزور ہو گئی مگر آج کا اتنا بڑا سائنٹسٹ اسٹیون ہائنبرگ کہتا ہے مجھے حیرت ہے مسلمانوں پر they are still believers یہ ابھی بھی یقین کرنے والے ہیں. ہاں اس لیے کہ مسلمانوں کے بعد اللہ کا سراغ دینے والا محمد ہے اور علی. جہاں یہ پہچان والے والے ہوں اس لیے جوانوں قرآن پڑھو. خدا کو جاننا ہے تو قرآن پڑھو. کائنات کے اسرار ڈسکور کرنے ہیں تو قرآن پڑھو. اپنی ذات کو ڈسکور کرنا ہے تو قرآن پڑھو. فیض حق کو پہچاننا ہے تو قرآن پڑھو. یہ واسطہ فیض ہیں اور اسی لیے بائے بسم اللہ
خود یہ ہے، اسم اللہ یہ ہے۔ بس تیزی سے عرض کر کے آگے بڑھو۔ اسم اللہ، اسم یعنی نام، اسم یعنی علامت، اسم یعنی جو مسمع تک لے جائیں۔ تو اسم دو قسم کے مان لیجیے، ایک اسم لفظی، ایک اسم کونی، ایک اسم وجودی، ایک اسم لفظی۔ اللہ اسم لفظی، لفظ ہے اللہ، ایک لفظ ہے لفظ جلالہ، رحمان لفظ ہے لفظ جلالہ۔ الفاظ کی دنیا میں خدا کو پہچاننا چاہیں گے تو اللہ کا لفظ آئے گا۔ جو بولتا ہے اور سنتا ہے وہ چاہے کہ لفظوں میں اللہ کا بیان کرے اور لفظوں کے ذریعے اللہ کا تعارف حاصل کرے، تو لفظ اللہ اس کی مدد کرے گا، لفظ رحمان اس کی مدد کرے گا، لفظ رحیم اس کی مدد کرے گا، لفظ رب اس کی مدد کرے گا، اللہ کے 99 نام اس کی مدد کریں گے، یا دعائے جوشن کبیر میں 1001 نام اس کی مدد کریں گے۔ تصور کرو کوئی گونگا بھی ہو، بہرا بھی، تھوڑی دیر میں جو نہ لفظ بول سکتا ہو نہ لفظ سن سکتا ہو، وہ اللہ کو کیسے پہچانے گا؟ اس کے لیے کونیاتی اسم چاہیے، اس کے لیے وجود چاہیے جسے دیکھ کے اللہ تک پہنچے۔ اسے کہتے ہیں کونیاتی وجودی علامت، اسم، وہ بھی اسم ہوگا، وہ بھی اسم ہوگا۔ توجہ ہے، حق سبحانہ و تعالیٰ نے اپنے وجود پر دلیلوں کی حجتیں تمام کی ہیں، اسی لیے اس نے محمد اور اہل بیت محمد سے ہونے والے معصوم اماموں کو ایسا بنایا کہ انہیں دیکھ کے خدا کا کلمہ پڑھے۔ چنانچہ ایک روایت ہے، ایک روایت ہے، پیغمبر کا حسن، پیغمبر کا جمال، پیغمبر کی شان تو اور ہی ہے، پیغمبر کے لیے تو حسن کا، پیغمبر کے حسن کی توصیف ممکن نہیں ہے لفظوں میں، لیکن جان پیغمبر علی ابن ابی طالب سے متعلق روایت موجود ہے کنز العمال میں، میں نے خود پڑھی ہے یہ روایت اپنی ان آنکھوں سے۔ کنز العمال میں کہتے ہیں علی کا حسن ایسا تھا کہ جب راستے سے گزرتے تھے تو لوگ دیکھ کے کہتے تھے ما اجمل هذا الفتى لا اله الا الله، ایسا حسین جوان کس نے خلق کیا ہے، لا اله الا الله، لا الہ الا اللہ۔ توجہ ہے، یہ واسطہ فیض حق ہے، تقریب تو شروع ہی نہیں ہوئی، پہلے لفظ پہ ٹکی ہوئی ہے، میں تو ایک لفظ کی تشریح کر رہا ہوں۔ میں نے آیتیں جو سورہ فجر کی پڑھی ہیں نا، لیکن چونکہ میں کہتا ہوں کہ سورہ فجر قصیدہ پڑھ رہا ہے حسین ابن علی کا، تو میں نے کہا کہ یہ بتا دوں کہ یہ قصیدہ تو شروع سے آخر تک قرآن قصیدہ ہے، شروع سے آخر تک کیسے ہے، ہر سورے میں ذکر ہے، ہر سورے میں کیسے ہے، مثلا کوئی کہے سورہ والناس میں کہاں ذکر ہے، سورہ والفلق میں کہاں ذکر ہے، تو وہ شروع ہی میں ہے بسم اللہ۔ میں تو مثال دے رہا تھا بھائی، ابھی تو تقریر شروع نہیں ہوئی ہے، پورا قرآن قصیدہ محمد
مبارک حجر قصیدہ حسین ابن علی بے شک اور ایسا جامع قصیدہ ہے کہ اللہ اکبر بے شک سورہ فجر آخر کسی اور کی رائے تھوڑی ہے معصوم کا ارشاد ہے صادق آل محمد امام جعفر صادق علیہ السلام فجر سورہ حسین ابن علی چنانچہ اس سورہ کا آغاز اس سورہ کا وسط کا حصہ اور اس سورہ کا اختتام سب شخصیت حضرت ابو عبداللہ علیہ السلام اور آپ کے معجزہ کربلا کو سمجھنا یہ بھی میرا بہت پرانا جملہ ہے بہت پرانا 1989 میں اس فقیر نے اشرہ پڑھا تھا اس کا عنوان تھا کربلا معجزہ ہے اور میں نے عرض کیا تھا اس وقت کہ کربلا ایک تاریخی سانحہ ہے مگر صرف سانحہ نہیں کربلا ایک تاریخی واقعہ ہے لیکن صرف ایک واقعہ نہیں کربلا ایک انسانی المیہ ہے لیکن صرف المیہ نہیں ہے کربلا ایک سانحہ بھی ہے ایک واقعہ بھی ہے ایک المیہ بھی ہے لیکن کربلا ایک معجزہ ہے کربلا معجزہ ہے معجزہ حسین ابن علی کیونکہ حسین ابن علی اللہ کی طرف سے صاحب منصب ہیں اللہ کی طرف سے الہی منصب پر الہی عہدے پر قائم ہیں امامت عہد الہی ہے اور حسین اس عہد الہی کے اوپر فائز ہیں وہی امامت کا سلسلہ جو ابراہیم سے شروع ہوا ہے لیکن ختم نہیں ہوا ہے یہ جملہ یاد ہے نا اسی قرآن میں جہاں لکھا ہوا ہے کہ نبوت محمد پہ ختم ہو رہی ہے وہیں یہ قرآن میں لکھا ہوا ہے کہ امامت قیامت تک ختم نہیں ہوگی کیوں؟ اس لئے کہ جب جناب ابراہیم سے کہا گیا اِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ اِمَامًا ابراہیم میں تمہیں تمام لوگوں کے لئے امام بنا رہا ہوں جناب ابراہیم نے کہا وَمِن ذُرِّيَّتِي اور میری ذریت سے میری نسل سے میری آل سے میری اولاد سے تو کیا کہا گیا؟ لا ینال عہد الظالمین میرا عہد میرا عہدہ میرا منصب ظالموں تک نہیں جائے گا یعنی تمہاری ذریت سے ہونے والے معصوموں میں یہ عہدہ برقرار رہے گا یہ وہ عہدہ ہے جو ابراہیم سے چلا محمد تک پہنچا اور محمد پہ آ کے نبوت رک گئی رسالت رک گئی مگر امامت جاری رہی وہ عہدہ حسین یعنی حسین کو جب ہمیں امام کہتے ہیں تو اس سنس میں نہیں کہتے جس سنس میں خمینی صاحب کو امام کہتے ہیں آپ آیت اللہ خمینی غیر معصوم مجتہد غیر معصوم فقیر ہم جب امام حسین کو امام کہتے ہیں تو اس معنی میں امام تھوڑی کہتے ہیں جس معنی میں مثلا آیت اللہ خامنئی کو آج ہم امام خامنئی کہتے ہیں لیڈر ہیں رہبر ہیں فقی ہیں ولی فقی ہیں مجتہد ہیں رہبر ہیں اس لیے امام خامنئی کہتے ہیں یا مثلا کوئی فقہ میں اجتہاد میں آیت اللہ خوئی کو امام الخوئی لکھا جاتا ہے آیت اللہ خوئی کو امام الخوئی آیت اللہ سیستانی کو امام السیستانی کہتے ہیں آپ عراق میں جائیے سب چھوٹے بڑے عوام خواص سب الامام السیستانی کہتے ہیں اس کے معنی یہ تھوڑی کہ وہ معصوم امام ہے یہ امامت الگ ہے حسین کی امامت الگ ہے علی کی امامت یہ 12 اماموں کی امامت ہے یہ الگ ہے یہ زمین ہے وہ آسمان یہ زمین ہے وہ آسمان علی سے لے کر مہدی علیہ السلام تک
امام ہے مہدی علیہ السلام تک یہ 12 امام برج رسالت پر چمکنے والے آسمان رسالت پر چمکنے والے 12 برج ہیں امامت کے اس میں نہ 11 ہو سکتے ہیں نہ 13 یہ بارا معصوم امام ہے حجت حق ہیں معصوم ہیں واسطہ فیض ہیں ہر سال جو شب قدر میں ملائکہ نازل ہوتے ہیں وہ امام مہدی پہ نازل ہوتے ہیں امام خامنہ ای پہ نہیں نازل ہوتے ہیں ذہن سے نہیں فرزند زہرا پر وارث حسین پر وہ امامت محفوظ ہے اپنی جگہ یہ ان کی طرف سے خدمت گزار ہیں بے شک یہ ہمیں پابند کر رہے ہیں دیکھو چوری نہ کرنا ہوتا ہم ہاتھ کاٹتے ہیں اور اگر ہمیں نہیں برداشت کر سکو گے تو مہدی کو کیا برداشت کرو گے واضح ہے میسج کلیئر ہے کوئی امام کا نہیں ہے یہ ولی فقیر ہے غیر معصوم مجتہد فقیر نائب امام یہ ائمہ اللہ میں نے دیکھیں بڑی احتیاط سے کہا ہے ہم جس معنی میں آیت اللہ العظمہ خمینی کو امام کہتے ہیں آیت اللہ العظمہ خوئی کو امام کہتے ہیں آیت اللہ العظمہ سیستانی کو امام کہتے ہیں اس معنی میں ہم امام حسین کو امام نہیں کہتے اس کے بعد اور کوئی مثال لانے کی ضرورت ہی نہیں ہے دنیا کس کس کو امام کہتی ہے جب ہم انہیں کہہ رہے ہیں کہ یہ زمین ہے وہ آسمان تو وہ تو زمین پہ بھی کہیں نہیں ٹکتے پروان نہ چڑھے جو خدا اور رسول اور آل رسول کے مقابلے میں اپنے کو پہچانوانا چاہے کچھ نہیں ہے صفر ہے صفر ہم تو اسے پہچانتے ہیں جو اپنے کو آل محمد کے تصدق میں پہچانتے ہیں پروردگار آپ حضرات کو سلامت رکھیں بانی مجلس کی توفیقات میں اضافہ فرمائیں آپ سب کے دلوں میں جو حاجت ہیں پروردگار سورہ حجر قصیدہ حسین ابن علی اور تاریخ کربلا واقعہ کربلا معجزہ کربلا جو حسین علیہ السلام نے بحیثیت حجت خدا بحیثیت امام منصوص من اللہ اس امام کی حیثیت سے جو معجزہ پیش کیا ہے وہ ہے کربلا اگر اس معجزہ کربلا کو سمجھنا ہو اور حسین ابن علی کو سمجھنا ہو تو یوں تو پورا قرآن مدد کرنے کے لیے آگے بڑھتا ہے لیکن بطور خاص سورہ الحجر ہے بس اتنا اشارہ کافی ہے اب گفتگو کا دامن سمیٹ رہا ہوں خدا کی قسم انسان کی عقل مجبور ہے حسین کے مطالعے پر بے شک کربلا کے لیل و نہار بے شک کربلا کی فجر عاشور کی فجر پہلی محرم سے لے کر 10 محرم تک کی راتیں تاسوعا کی وہ رات جو پاک تھی عاشورہ کی وہ رات جو جفت تھی اور 11 محرم کی وہ رات شہادت کے بعد خیر
گھروں میں آگ لگائی ہے اہلِ حرمِ مصطفیٰ کے سروں سے گیارہ محرم کی صبح بازوؤں میں رسن بن گیارہ محرم کی صبح امام وقت زین العابدین کو ہاتھوں میں ہر کڑی پہن کشاں کشاں لے کے کوفے کی طرف روانہ ہوئے گیارہ کی رات اور گیارہ کی صبح کس قدر اندروں ناک رات تھی کیسے بسر کی ہے اہل بیت نے کربلا کے بن میں وہ رات واللیل اذا یسر اور اس کے بعد گیارہ محرم کو جو قافلہ اسیر ہوا تھا وہ آج کل مجھ سے سبب دل سانی ہوئی تھی سب ہوا تھا نسیان تھا میں نے ممبر پہ 28 تاریخ کل 29 تھی اور مجھے بتایا گیا کہ چاند نمودار ہو گیا یعنی آج پہلی سفر ہے وہ کربلا قاضی و قافلہ جو 11 کو اسیر ہوا تھا پہلی سفر کو شام میں داخل ہوا
عبرت ہوا ہے میں کیا کہہ رہا ہوں کیا سن رہا ہوں کیا کہہ رہا ہوں کیا سن رہا ہوں میں کی توہین کر رہا ہوں تذلیل کر رہا ہوں میں نے تانا دے رہا ہوں یہ تو میری تربیت کر رہا ہے یہ ہوتا ہے امام یہ ہوتا ہے حجت خدا یہ ہوتا ہے فیض کا واسطہ واسطہ فیض حق یہ ہوتا ہے معنی بسم اللہ اے شیخ تم نے قرآن پڑھا ہے ہاں قرآن تو پڑھا ہے مگر تمہارا قرآن سے کیا واسطہ ہے شقی کے
غلام اس پہ ٹوٹ پڑے جب اسے ذبح کرنے لگے تو اس نے وہی سے کہا السلام علیک یا بچہ بیمار ہے کینسر کا مریض ہے اس کی صحت کے لیے خصوصی دعا کریں